बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल अवाम के लिए। मैं हूँ सजाद सियाब। नाजरीन, चलते हैं आज के वीलॉग की तरफ। आज का वीलॉग पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल, चूँकि इलेक्शन डेट अनाउंस हो चुकी है, 8 फरवरी को पाकिस्तान में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, तो इस हवाले से पाकिस्तान में तमाम तर सियासी जमातों ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। उन्होंने सफ़ बंदी शुरू कर दी है, मुलाकातों का सिलसिला जारी है, नए सियासी इत्तेहाद और सियासी अलायंस बनने जा रहे हैं। इसी सिलसिले में पाकिस्तान की 2 बड़ी सियासी जमातों ने सबसे पहले बलोचिस्तान को फतह करने का मंसूबा बनाया है। उनकी प्लानिंग में सबसे पहले जो सियासी इनिंग्स है वो बलोचिस्तान से शुरू की जाएगी। इसकी क्या तफसीलात हैं, वीडियो में आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूं। आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो पूरी देखनी है, इसको स्किप नहीं करना, ताकि जो तफसीलात हैं उनसे आप आगाह हो सकें। नाज़रीन, इसके बाद आज 2 गिरफ्तारियां मजीद हुई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली नवाज अवान और आमिर डोगर, जो कि मानसेरा से उनको गिरफ्तार किया गया है, उनके ख़ानदानी ज़राए का ये कहना है। ताहम अभी तक किसी भी अदारे की तरफ से, पुलिस या किसी भी दूसरे अदारे की तरफ से उनकी गिरफ्तारी की कंफर्मेशन नहीं आई। इसके अलावा नाजरीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत साहब, जो कि इन दिनों बड़े फेमस हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से कुछ गिले शिकवे किए। क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत ने कहा है कि मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के पहुंचने पर इनसे मुदब्बराना किरदार की तवक्को थी। उन्होंने मजीद कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस इमरान खान की इजाज़त और उनकी हदायत पे कर रहा हूँ। इमरान खान की एहलिया के खिलाफ मुस्लिम लीग नून ने एक नया सिलसिला शुरू किया है। उन्होंने कहा कि अताउल्लाह ताहिर की प्रेस कॉन्फ्रेंस तमाम चैनल्स पर दिखाई गई, जबकि हमें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे वो कवरेज नहीं मिल रही। उन्होंने मजीद उनका कहना था कि पाकिस्तान इस वक्त मेक या ब्रेक की सूरत हाल पे पहुंच चुका है। सियासी दर्जा हरारत बहुत ऊपर है और मामलात हैं वो गालम गलूज तक पहुंच चुके हैं। शुक्र है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा को भी ये एहसास हुआ कि ये जो सियासी पोलराइजेशन है, इसमें गालम गलोच का जो कल्चर है, इसको ख़त्म होना चाहिए और ये इस नैज पे मामलात नहीं जाने चाहिए कि आप अब जो दूसरे जो आपके अपोनेंट हैं उनके आप गिरेबान पकड़ें, उनको गालियां दें, जलसों में उनको ललकारें और इस तरह की पब्लिक जो आपकी स्पीच हो उसमें आप इस तरह की पोलराइजेशन फैलाएं। तो ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी शेर अफजल मरवत साहब की, इसमें उन्होंने मजीद कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान वापसी तो हो गई, लेकिन हालात का तकाजा था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ऐलान करते कि पाकिस्तान सियासी बदअमनी का मुतम्मिल नहीं हो सकता। शेर अफजल मरवत ने कहा कि नवाज शरीफ पाकिस्तान और जमहूरियत के लिए पैगाम देते कि हर शख्स के घर जाने को तैयार हूँ। इन हालात में पाकिस्तान लेने के बजाय देने की बात करते। तो नाजरीन, ये जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस थी शेर अफजल मरवत साहब की, इसमें उन्होंने नवाज शरीफ साहब से गिले शिकवे तो किए, लेकिन क्या अगर आप तारीख उठा के देखें, कुछ मुस्तकबिल माजी करीब में अगर आप जाके देखें, तो ये जो पोलराइजेशन है फैलाई हुई इस वक्त यूथ में, बिलखसूस सोशल मीडिया के ऊपर अगर आप देखें, जो गालम गलूच का कल्चर है, जो दूसरों की पगड़ियाँ उछालने का कल्चर है, जो अदारों के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाने और अदारों की ट्रोलिंग और अदारों के सरबरान की ट्रोलिंग अगर आप देखें, जिस तरह से पीटीआई ने की है, मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह बिलखसूस चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब ने जलसों में खड़े होके जिस तरह अपने सियासी मुखालफिन को निशाना बनाया, और उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया था कि ये जो पीटीआई छोड़ रहे हैं लोग इनके बेटों से शादियां नहीं करेंगे, इनका जो कहते हैं उसे इनका जो कल्चरल जो इनके प्रोग्रामात हैं उनमें लोग उनको जूते मारेंगे। तो इस तरह की बहुत सारी तकारीर इमरान खान साहब की अभी भी सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद हैं। तो नाजरीन, चलते हैं। इसके बाद जो बड़ी खबर थी वो ये थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपनी जो सियासी इनिंग्स है
اس کا جو آغاز بلوچستان سے کرنے کا فیصلہ کیا اور بلوچستان کو فتح کرنے کا پورا ایک پلان انہوں نے بنایا ہے. اس میں میاں محمد نواز شریف کی وطن واپسی کے بعد بلوچستان کی سیاست میں ایک بونچال دیکھنے کو ملا ہے. مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف منگل کو بلوچستان یاترا پہ جا رہے ہیں, جہاں ان کی میزبانی نون لیگ کے صوبائی صدر جعفر مندوخیل کریں گے, جس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ نواب لشکری رئیسانی اور باب پارٹی کے کچھ رہنماؤں کی مسلم لیگ نون میں شمولیت متوقع ہے. پارٹی ذرائع نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال بھی نون لیگ میں شامل ہوں گے. تو یہ جو دعوے اور یہ سارے مسلم لیگ نون کی پارٹی ذرائع, اگر یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف بلوچستان یاترا پہ جاتے ہیں اور ان کو اتنی بڑی کامیابیاں ملتی ہیں, جو نام سامنے آ رہے ہیں یقیناً وہ الیکٹیبلز ہیں, اور وہ ہمیشہ بلوچستان کی جو ایک سیاست ہے اس میں کلیدی کردار ہے ان کا. تو اگر یہ سارے نام پاکستان مسلم لیگ نون میں شامل ہو جاتے ہیں تو یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون بلوچستان سے ایک بڑا نمبر صوبائی حکومت تو بنائے گی, لیکن قومی اسمبلی کی بڑی نشستیں اور ایک لارج نمبر آف سیٹس وہاں سے لینے میں کامیاب ہوگی. تو اسی سلسلے میں ایاز صادق صاحب جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں, وہ آلریڈی بلوچستان کا دورہ کر چکے ہیں اور مختلف سیاسی رہنماؤں سے ملاقاتیں کر کے میاں محمد نواز شریف کا جو پروگرام تھا اور ان رہنماؤں کی ملاقاتیں اور پارٹی میں شمولیت کے جو سارے انتظامات تھے انہوں نے ذرائع کا کہنا ہے کہ مکمل کر لیے ہوئے. ناظرین, اسی سلسلے میں ظاہر ہے جب پاکستان مسلم لیگ نون بلوچستان کو فتح کرنے کی بات کرے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پیچھے رہے. اسی سلسلے میں پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان میں پہلے سے زیادہ نشستیں جیتے گی, یہ کہنا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کا. بلاول بھٹو زرداری چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی 3 نومبر کا جو یوم تاسیس کا جلسہ ہے وہ بلوچستان میں کرے گی. انہوں نے مزید کہا کہ ہم بلوچستان میں ایک پورا جو پلان ہے ہمارا وہ یہ ہے کہ بلوچستان کے اہم رہنماؤں کو ہم پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت بھی دیں گے, اور کچھ جو بڑے نام ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اس الیکشن میں جڑیں گے. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ دونوں پارٹیز جس طرح دعوے کر رہی ہیں ان میں سے کون سی پارٹی بلوچستان کو فتح کرنے میں کامیاب ہوگی. تو جس طرح ابھی تک کی صورتحال ہے اس میں تو بظاہر لگ یہی رہا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کے اوپر بلوچستان کے سیاسی رہنماؤں کا اعتماد زیادہ ہے, اور وہ میاں محمد نواز شریف کو اس بار بلوچستان کی جو حکومت ہے وہ تحفے میں دینا چاہتے ہیں, جو اس وقت جو سینیریو ایک پورا منظرنامہ جو سیاست کا نظر آ رہا ہے. تو اس کے بعد ناظرین جو اگلی خبر ہے وہ یہ ہے کہ آج سے لاہور میں سمارٹ لاک ڈاؤن کا آغاز ہو چکا ہوا ہے. دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہوئی ہے. غیر ضروری کوئی بھی نقل و حرکت لاہور شہر میں, چاہے وہ ٹرانسپورٹ ہے تو ٹرانسپورٹ کے اوپر بھی آپ نے جواز پیش کرنا ہوگا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں. یس, اگر آپ آؤٹ آف سٹی جا رہے ہیں, لاہور سے باہر جا رہے ہیں, لائک پنڈی جا رہے ہیں, اسلام آباد جا رہے ہیں, مری جا رہے ہیں, چونکہ موسم بہت اچھا ہو گیا ہے, مری میں آج اس دفعہ موسم کی پہلی برف باری ہو چکی ہوئی ہے. گزشتہ روز ہوئی موسم کی پہلی برف باری. وہاں کا موسم انتہائی دلکش, سرد, اور پہلی برف باری کے بعد ظاہر ہے کہ موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہوا ہے. تو اگلے 24 گھنٹوں کے دوران شنید یہی ہے, اور یہ امکانات محکمہ موسمیات نے جس طرح کہا کہ لاہور سمیت پاکستان کے کئی علاقوں میں بارش متوقع ہے. تو اگر لاہور میں بارش ہو جاتی ہے تو یہ جو سموک کی بگڑتی ہوئی صورتحال ہے اس میں یقیناً کافی حد تک کمی آئے گی, اور جو ماحولیاتی آلودگی ہے وہ یقیناً کافی حد تک نیچے آئے گی. اس کے بعد ناظرین اگلی خبر یہ ہے کہ پاکستان کے جو سیمی فائنل میں پہنچنے کے چانسز تھے وہ اب تقریباً دم توڑتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. پاکستان اگر انگلینڈ کے خلاف اپنا میچ بہت بڑے مارجن سے جیتتا ہے
تو پھر امکانات روشن ہیں. ادروائز پاکستان کے جو امکانات ہیں سیمی فائنل میں پہنچنے کے وہ دم توڑ گئے ہیں، چونکہ آج جس طرح سے نیوزی لینڈ نے سری لنکا کو ایک بڑے مارجن سے ہرایا ہے. اس کے بعد کیونکہ لگ یہی رہا تھا کہ جو فور کاسٹ تھی وہاں پہ کہ نیوزی لینڈ اور سری لنکا کے میچ میں تھرو آؤٹ پورا آل ڈے بارش ہوگی اور ان کو ایک ایک پوائنٹس ملیں گے. اگر ان کو ایک ایک پوائنٹس ملتے تو پھر پاکستان کے جو امکانات تھے وہ روشن تھے سیمی فائنل میں ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں پہنچنے کے. لیکن اب یہ وہ امکانات بھی کم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ انگلینڈ کے خلاف پاکستانی ٹیم کی پرفارمنس کیسی ہوگی اور کیا وہ بڑے مارجن سے انگلینڈ کو ہرا پائیں گے یا نہیں ہرا پائیں گے. تو ناظرین کل کے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.